अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। नाज़रीन किराम, AHI मीडिया यूट्यूब चैनल पर आपका पुरतपा खैर मकदम है। आपके मसाइल और उनका हल आज की किस्त लेकर अताउर रहमान दारुल इफ्ता जामियतुल शेख अब्दुल सत्तार आपकी खिदमत में हाजिर है। आज का पहला सवाल फरीद अहमद टिमली देहरादून से मालूम करते हैं। एक बाप के 3 बेटे हैं। एक उनमें से निहायत नाफरमान है, कहना नहीं मानता, वालिदैन के साथ बदअखलाक़ी और बदसलूकी के मामलात करता है। वालिदैन के ताल्लुक़ से अगर समझाया जाता है तो उसमें वो कोई बात समझने के लिए तैयार नहीं होता। क्या शरई एतबार से उस वालिद को हक़ हासिल है कि वो अपनी तमाम प्रॉपर्टी, अपना पूरा वर्सा अपने उन 2 बेटों के नाम कर दे जो सही हैं, और जो बेटा नाफरमान है उसे कुछ ना दे? शरई एतबार से ऐसे वालिद के ताल्लुक़ से क्या हुक्म है? भाई फरीद, वालिद ज़िंदा है और वालिद इंतकाल कर गया, इसमें 2 शिक़ें बनेंगी। अगर वालिद इंतकाल कर गया है तो फिर तीनों बेटे हक़्क़े वरासत में इक्वल होंगे, बराबर होंगे। फिर तीनों को बराबर हिस्सा दिया जाएगा। और अगर वालिद ज़िंदा है, चाहिए तो ये कि वो तीनों को बराबर हिस्सा दे, उसकी नाफरमानी की वजह से उसको महरूम ना करे। लेकिन अगर बाप अपनी ज़िंदगी में उसको महरूम कर देता है, बाकी 2 बेटों को देता है, तो भी उससे कोई मुआवजा नहीं होगा। दूसरा सवाल गंदेवड़ा से अरशद अली मालूम करते हैं, जिस भैंस की नाक में नाथ पड़ी हुई हो, क्या उसकी कुर्बानी की जा सकती है? जी हाँ, उसकी कुर्बानी की जा सकती है, वो माने कुर्बानी में नहीं है। मोहम्मद उवैस सहारनपुर से मालूम करते हैं, हालात हाजरा में एक मस्जिद में 5-5 लोग अलग अलग औकात में क्या बार बार जमात कर सकते हैं? कोविड-19 की वजह से सिर्फ 4 या 5 लोगों की इजाज़त है मस्जिद जाने की। तो इनका सवाल है, क्या 5 लोग नमाज जमात कर लें, बाजमात अदा कर लें, फिर दोबारा 5 लोग आए वो बाजमात अदा कर लें, फिर सहबारा 5 लोग आए वो बाजमात अदा कर लें? उवैस भाई, एक मस्जिद में एक ही जमात हो सकती है, दूसरी जमात मकरूह है, ये एक मसला है। लेकिन जो कोविड-19 का ये दौर है, हालात हाजरा है, इसमें दोबारा और सहबारा जमात करने की इजाज़त है। जो आपका सवाल है, आप वहाँ पर इस तरीके पर जमात कर सकते हैं, लेकिन ये याद रहे कि ये सिर्फ और सिर्फ इस कोविड-19 के लिए है, इन हालात के लिए है। इसके अलावा कतई तौर पर यह जायज़ नहीं है, मकरूह है। एक सवाल ये है, जाकिर मौलाना हमारे रंगेल से मालूम करते हैं, कुर्बानी के जानवर की आंख में केकड़ा होता है, क्या उसकी कुर्बानी हो जाएगी? केकड़ा ये बड़ा छोटा होता है। अगर किसी जानवर की आंख में हल्का फुल्का केकड़े का निशान है, सफ़ेदी है, तो उसकी कुर्बानी हो जाएगी। असल कुर्बानी के होने ना होने का मदार उसके देखने पर है। अगर वो जानवर उस आंख से सही तौर पर देख पा रहा है, पूरे तौर पर देख रहा है, तो फिर उसकी कुर्बानी जायज़ है। और अगर वो उस आंख से देख नहीं पा रहा है, वो केकड़ा इतना आ गया है कि अब उसे नज़र नहीं आता है, अगर नज़र नहीं आता है तो फिर उसकी कुर्बानी जायज़ नहीं है। जाकिर भाई का ये एक और सवाल है, अगर किसी जानवर का कान हल्का सा कटा हुआ हो, क्या उसकी कुर्बानी हो जाएगी? अगर आपके सवाल के मुताबिक कान हल्का सा कटा हुआ है तो कुर्बानी हो जाएगी। अगर 3/3 कटा हुआ है फिर उसकी कुर्बानी नहीं होगी। मौलाना जाकिर साहब का एक और सवाल ये है
کہ ایک جانور قربانی کے لیے مثال کے طور پر بکرا یا کٹرا خریدا، اب وہ مالک کو کمزور لگ رہا ہے، وہ چاہتا ہے کہ میں اسے فروخت کر دوں، اس میں 1000 2000 3000 روپے اور ڈال لوں اور اس سے زیادہ وزنی یا اس سے زیادہ قیمتی جانور خرید کر میں قربانی کر دوں۔ اس کا جواب آپ سمجھیے کہ اگر یہ شخص مالدار ہے تو پھر یہ اس بکرے کو یا اس کٹرے کو فروخت کر کے اس سے زیادہ قیمت کا خرید کر قربانی کر سکتا ہے، اور اگر یہ شخص غریب ہے پھر اسی جانور کی قربانی کرنا واجب ہے، اس کو فروخت کرنا اس کے لیے درست نہیں ہے۔ ایک بھائی کا سوال ہے، حالت جنابت میں لوگوں کو نماز پڑھا دی، اب معلوم ہی نہیں ہو پا رہا ہے وہ کون لوگ تھے، کتنے لوگ تھے، اب وہ ان نمازوں کے تعلق سے کیا کرے؟ کیا وہ فدیہ دے سکتا ہے یا کیا حل ہے اس کا؟ اس کا جواب یہ ہے کہ آپ ان نمازوں کا اندازہ لگائیں کہ وہ کتنی نمازیں ہو سکتی ہیں جو آپ نے بغیر غسل کے پڑھائی تھی۔ آپ کے اوپر تو لازمی ہے کہ آپ ان کو قضا کریں، دوبارہ ادا کریں، اور یہ بھی آپ پر لازمی ہے کہ اگر آپ ان لوگوں تک پہنچ سکتے ہیں، ان کی بھی نماز نہیں ہوئی ہے، تو آپ انہیں بتائیں کہ وہ اپنی نماز کو لوٹا لیں، اور جہاں تک آپ نہیں پہنچ سکتے ہیں تو آپ اللہ تبارک و تعالیٰ سے توبہ اور استغفار کریں، اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو معاف فرما دیں۔ مولانا محمد احمد بھوگپور دہرادون سے معلوم کرتے ہیں، کیا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے باسی روٹی کبھی کھائی یا باسی کھانا کھایا؟ تو مولانا اس کے تعلق سے حضرت شیخ زکریا نور اللہ مرقدہ نے لکھا ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر میں اتنا کھانا بھی نہیں ہو پاتا تھا جس سے وہ چھک جاتے، سیر ہو جاتے، پھر کہاں اس کی امید کی جا سکتی ہے کہ شام کو کوئی کھانا بچ جاتا اور اس کو صبح کو کھا لیتے، باسی کر کے کھا لیتے۔ اس طرح کی کوئی روایت نہیں مل پائی جس میں یہ ہو کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کوئی باسی روٹی یا باسی کھانا کھایا ہے۔ ایک بھائی کا سوال ہے، مسجد میں دوبارہ نماز جمعہ ہو سکتی ہے یا نہیں؟ مسجد میں دوبارہ نماز جمعہ نہیں ہو سکتی ہے۔ نماز جمعہ کو اگر آپ ادا کرنا چاہتے ہیں، مسجد بھر گئی ہے سوشل ڈسٹینس کی وجہ سے، یا 5-6 لوگ ہی نماز ادا کر سکتے ہیں، تو آپ کے لیے شریعت نے اجازت دی ہے کہ آپ کسی دوسری بیٹھک میں، کسی دوسرے مقام پر بھی جمعے کی نماز کو ادا کر سکتے ہیں، لہٰذا آپ وہاں ادا کیجئے، جمعے کی جماعت ثانیہ مسجد کے اندر مت کیجئے۔ ایک بھائی کا سوال ہے، باغ کے اندر 5 لوگ نماز ادا کر سکتے ہیں یا نہیں کر سکتے نماز جمعہ باغ کے اندر؟ ان کا جواب یہ ہے کہ نماز جمعہ کے لیے ایک شرط یہ بھی ہے کہ گاؤں بڑا ہونا چاہیے، اس کی بہت ساری شرائط ہیں، اور اس میں تقریباً 3000 کے قریب کی آبادی ہونی چاہیے، لہذا اگر باغ گاؤں سے بہت زیادہ دور ہے تو پھر وہ باغ گاؤں کے اندر یا گاؤں کے بہت قریب شمار نہیں ہوگا، تو وہاں پر آپ جمعہ ادا نہیں کر سکتے ہیں۔ لیکن اگر باغ گاؤں سے بالکل ملتا ہوا ہے تو پھر وہ گاؤں کے اندر کا باغ یا گاؤں کا باغ وہاں کا شمار ہوگا قربت کا، وہاں پر آپ نماز جمعہ ادا کر سکتے ہیں، 5 آدمی البتہ اس میں ہونے چاہیے۔ ایک بھائی کا سوال ہے، مسجد میں جماعت ثانیہ اگر کر رہے ہیں تو کیا تکبیر پڑھی جائے گی؟ جی ہاں، تکبیر پڑھی جائے گی، تکبیر پڑھ کر ہی نماز پڑھیں گے۔ بہت شکریہ ناظرین کرام، آج کے ان سوالات کا جواب دیا گیا۔ آپ بھی اگر ہم سے کچھ سوالات کرنا چاہتے ہیں، شریعت کی روشنی میں آپ کو جوابات دیے جائیں گے۔ آپ ہمارے کمنٹ باکس میں یا واٹس ایپ پر اپنے سوالات کو لکھ کر بھیج سکتے ہیں، کسی بھی لینگویج میں بھیج سکتے ہیں، اور آڈیو کے ذریعے بھی بول کر آپ اپنے سوالات ہم سے کر سکتے ہیں۔ آخر میں آپ سے یہی اپیل ہے کہ آپ ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کر لیں تاکہ ہماری ہر ویڈیو آپ کو سب سے پہلے پہنچے، اور آپ
شریعت مطہرہ کی روشنی میں اپنے سوالات کے جوابات پا سکیں۔ بہت شکریہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔